جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. اور پتا ہے یہ زندگی وہیں سے قیمتی بنتی ہے جب اللہ کی رضا ملتی ہے، سیدھی بات ہے بھائی. اور اللہ کی رضا تبھی ملے گی جب کچھ کوشش کرو گے. وہ کیسی بھی کوشش ہے کر ڈالو، ٹوٹی پھوٹی کی طرف نہ دیکھو، ادھر دیکھو. سمجھ رہے ہیں بات کہ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ وہ کیا، وہ آپ کو تو یاد ہوگا اپنا غالب نے کیا بات کہی تھی کہ بدل کر بھیس فقیروں کا ہم غالب. اس نے دوسرے موقع پر کہا تھا، لیکن ذرا غور کریے، بدل کر بھیس فقیروں کا ہم غالب، یہ ہماری طرف سے آ رہا ہے. بدل کر بھیس فقیروں کا ہم غالب، تماشا اہل کرم دیکھتے ہیں. ہمارے حالات کبھی بدلتے ہیں، کبھی تنگیاں آتی ہیں، کبھی بیماریاں آتی ہیں، کبھی پریشانیاں آتی ہیں، کبھی کچھ ایسے مرحلے آتے ہیں. وہ کیا ہوتا ہے؟ ہمارے گناہوں کا جھول ہوتا ہے. اب اس کو دور کرنے کے لیے اللہ میاں یہ چیز پیش کر کے اللہ تعالیٰ ہمارے درجے کو بلند کر دیتے ہیں. کبھی پتا ہے آپ اور ہم دعائیں مانگتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، شکوا کرتے ہیں، جی دعائیں قبول نہیں ہوتی، دعائیں قبول نہیں ہوتی. علماء نے لکھا ہے کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کو اس بندے کا مانگنا اتنا پسند آ رہا ہوتا ہے کہ اللہ خود فرماتے ہیں کہ ذرا رک جاؤ، یہ چیز ہم اس کو دے دیں گے، لیکن اس کا مانگنا بڑا اچھا لگ رہا ہے. دے دوں گا تو ابھی اٹھ کے چلا جائے گا، ابھی تو آیا ہے، پتا نہیں پھر کب آئے. اللہ تو جانتے ہیں، میں اپنے حوالے سے کہہ رہا ہوں، ابھی آیا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے، اللہ میاں سب جانتے ہیں، جانتے ہیں یا نہیں، میں اپنے حوالے سے کہہ رہا ہوں. کبھی خوشی ملتی ہے، نمازی ہو جاتا ہے، دکھ آتا ہے تو ہٹ جاتا ہے. کبھی پریشانی ہوتی ہے تو مسجد آ جاتا ہے، پھر پریشانی ہٹتی ہے تو بھاگ جاتا ہے. لیکن ایسا کرنا نہیں چاہیے. وہ اللہ میاں تو مائل بکرم ہیں، پر کریں کیا کہ ہم سائل ہی نہیں ہیں. ایسا ہی نہیں ہے، میری باتیں صحیح ہیں غلط ہیں؟ غور کر کے بتا، میری باتیں صحیح ہیں غلط ہیں؟ بھائی ہم غلط بات کہیں تو تم اس پر گرفت کرو، فرشتہ تو کوئی نہیں ہے یہاں پر.